बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तनवीर अवान लिखारी स्पेशल के साथ हाजिर है। नाजरीन कराम, तालीम किसी भी मुल्क की तरक्की में बुनियादी किरदार अदा करती है। अगर हम माजी का जायज़ा लें तो जापान, जो कि दूसरी जंग अज़ीम में मुकम्मल तबाही से दुचार हो चुका था, उस जापान ने तालीम को बिल्कुल फ्री कर दिया, जिसके नतीजे में आज जापान इस काबिल है को अमेरिका को कर्ज़े दे रहा है। अमेरिका, जिसका कि बड़ा हाथ था जापान की तबाही में, वही अमेरिका सिर्फ़ इस वजह से जापान से कर्ज़े लेने पर मजबूर हो चुका है कि जापान जैसे मुल्क ने तालीम पर तवज्जो दी। तालीम ने जापान को तरक्की याफ्ता ममालिक में ला खड़ा किया। अगर हम बात करें पाकिस्तान की, तो रोज़ अव्वल से हमारा अलमिया है, हमने तालीम पर कोई तवज्जो नहीं दी। अगर हम बजट की बात करें तो आटे में नमक बराबर बजट तालीम के लिए मुख्तस किया जाता है। अगर हम तालीमी इदारों की बात करें तो कहीं पर सियासतदानों के मुजावरों ने कब्ज़ा किया हुआ है, कहीं पर हमें तालीमी इदारे में भैंसें बंधी हुई नज़र आती हैं, और कहीं पर बच्चे जो हैं वो बाहर खेत खलिहानों में बैठे पढ़ते नज़र आते हैं। ये हाल है तालीम का। और हाल ही में वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी जैसी बड़ी तालीमी दरसगाह में उस्ताज़ा हड़ताल करने पर मजबूर हो चुके हैं, और 9 रोज़ से वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी के अब्दुल हक कैंपस में हड़ताल जारी है। तदरीसी अमल मुअत्तल है। नाज़रीन इकराम, उस्ताद एक रूहानी बाप का दर्जा रखता है, और कोई भी बाप अपनी औलाद की ख़राबी नहीं चाहता। यही चाहता है कि उसकी औलाद तरक्की करे, कामयाब हो। आखिर वो क्या वजूहात हैं कि उस्ताज़ा हड़ताल करने पर मजबूर हो गए हैं? वजूहात जो इंतज़ामिया की जानिब से सामने आ रही हैं कि कोऑपरेटिव टीचर्स जो होते हैं उनके लेटर्स इशू नहीं किए जा रहे, और बाज़ शोबाजात में PhD प्रोग्राम मुअत्तल कर दिया गया है, रोक दिया गया है। इसकी वजह ये बताई जाती है कि हमारे पास उस्ताज़ा जो हैं वो कम हैं, उनकी तादाद कम है। जो पहले से ऑलरेडी उस्ताज़ा मौजूद हैं उनके कॉन्ट्रैक्ट्स में भी तोसी नहीं की जा रही। इसकी बुनियादी वजह भी ये बताई जाती है कि जो फ़ंड्स हैं वो हमारे पास फ़ंड्स नहीं हैं। वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी जो फेडरल के तहत चलती है, जिसके चांसलर सदर ममलिकत ममनून हुसैन साहब हैं, वो यूनिवर्सिटी ये कह रही है कि हमारे पास फ़ंड्स नहीं हैं। इसी सिलसिले में हमने डॉक्टर असगर अली दश्ती साहब को ज़हमत दी है, हम उनसे इस सिलसिले में बात करेंगे। हम उनको अपने शो में खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर असगर अली दश्ती साहब वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी के शोबा बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। PhD स्कॉलर हैं। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे मिजाज हैं? जी बिल्कुल ठीक ठाक। सर, आखिर क्या मामला है कि 9 रोज़ से आप लोग हड़ताल कर किए बैठे हैं और तदरीसी अमल मुअत्तल है? क्या तलबा का हर्ज, तालीमी हर्ज नहीं हो रहा? देखें, वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी का अलमिया ये रहा है कि यहाँ पर अब तक यूनिवर्सिटी बनने के बाद से, यानी कि 2002 से जो बुनियादी मामलात हैं वो अब तक हल नहीं हो सके। इसलिए उर्दू यूनिवर्सिटी को बार बार अपने इंतज़ामी बहरान का सामना करना पड़ता है। सरदस्त जो उर्दू यूनिवर्सिटी का मसला है वो ये है कि उर्दू यूनिवर्सिटी में एक कायम मकाम बेइख्तियार वाइस चांसलर का तकर्रुर हुआ है, जिनके पास कोई भी इख्तियार नहीं है कि वो बुनियादी मसाइल को हल कर सकें। इस वक्त उर्दू यूनिवर्सिटी के असातिज़ा का आज 9वां दिन है कि वो एहतजाज पर बैठे हुए हैं, क्योंकि उर्दू यूनिवर्सिटी में 2012 से कोई न्यू अपॉइंटमेंट नहीं हुई है, जबकि सीनियर टीचर्स तेज़ी से रिटायर्ड हो रहे हैं, बाज़ का इंतकाल हो चुका है और बाज़ इदारा छोड़कर भी जा चुके हैं। तो ऐसी सूरत हाल में हमारे यहाँ असातिज़ा की शदीद किल्लत और कमी है। चूँकि एक बेइख्तियार कायम मकाम वाइस चांसलर को इस बात का इख्तियार ही नहीं है कि वो अपॉइंटमेंट्स कर सकें, तो लिहाजा उर्दू यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ शोबाजात में तदरीसी ज़रूरियात पूरी करने के लिए अहानती असातिज़ा यानी कि कोऑपरेटिव टीचर्स का तकर्रुर किया जाता है, ताकि स्टूडेंट्स को हम एक एजुकेशन प्रोवाइड कर सकें। लेकिन गुज़िश्ता 1 साल से हर साल सेमेस्टर के एंड पर कोऑपरेटिव टीचर्स के लेक्चर्स जारी नहीं किए जाते। 3-3, 4-4 महीने उन्हें डिले किया जाता है, जिससे उन असातिज़ा में भी एक शदीद मायूसी फैल जाती है और वो बेहतर तरीके से अपनी तदरीसी ज़रूरियात पूरी नहीं कर सकते। अब इस दफ़ा भी जनवरी से असातिज़ा को लेटर जारी किए जाने थे कोऑपरेटिव टीचर्स को, जिनकी तादाद करीबन कोई
50 के करीब बनती है। उनमें से कुछ को लेटर जारी कर भी दिए गए हैं, लेकिन फिर भी एक कसीर तादाद अब तक उन लेटर से महरूम है, जिसकी वजह से हमारा मुतालबा यही था कि आप लेटर्स जारी करें। मुख्तलिफ शोबाजात अपने तौर पर बार बार वाइस चांसलर से रिक्वेस्ट करते रहें, विज़िट करते रहें, मिलते रहें, लेकिन वाइस चांसलर साहब ने बिल्कुल भी इस बात की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी, ना कोई नोटिस लिया। और अब हाल ये है कि बिल आखिर हमें मजबूर होकर अपने मुतालबात मनवाने के लिए क्लासेस का बायकॉट करना पड़ा। इसके अलावा उर्दू यूनिवर्सिटी का एक मसला ये भी है कि यहाँ सन 2013 से प्रमोशंस का अमल, असातिज़ा की तरक्कियों का अमल रुका हुआ है। बहुत सारे असातिज़ा जो कि प्रोफेसरशिप के लिए अहल हैं, उनके आर्टिकल्स पूरे हैं, उनकी लेंथ ऑफ सर्विस पूरी है, उनका तदरीसी तजुर्बा पूरा है, उन्हें प्रोफेसर नहीं बनाया जा रहा। इसी तरह बहुत सारे असातिज़ा जिनका एसोसिएट प्रोफेसर्स होना ड्यू है, उन्हें भी नहीं बनाया जा रहा। तो हमारा मुतालबा यही है कि सिलेक्शन बोर्ड का इनेकाद किया जाए, कोऑपरेटिव टीचर्स के लेटर्स जारी किए जाएँ और नए असातिज़ा का परमानेंट बुनियादों पर तकर्रुर किया जाए, क्योंकि असातिज़ा ना होने की वजह से जो HSC के रूल्स रेगुलेशन के मुताबिक कि अगर किसी डिपार्टमेंट में 3 परमानेंट PhD फैकल्टी नहीं होगी तो उस डिपार्टमेंट में PhD प्रोग्राम नहीं चलेगा। तो डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, सिंधी डिपार्टमेंट, स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट, टीचर्स एजुकेशन डिपार्टमेंट और सोशल वर्क डिपार्टमेंट में PhD प्रोग्राम नहीं चल रहा, बंद हो चुका है, क्योंकि अब जैसा कि मैंने इब्तिदाई में कहा कि बहुत सारे असातिज़ा रिटायर्ड हो चुके हैं। जिन शोबों में पहले PhD प्रोग्राम चल रहा था, वहाँ असातिज़ा की रिटायरमेंट के बाद अब वो प्रोग्राम बंद हो चुके हैं, क्योंकि रिटायरमेंट तो हो रही है लेकिन न्यू अपॉइंटमेंट्स नहीं हो रही है। और मैं समझता हूँ कि ये एक कायम मकाम वाइस चांसलर का काम ये था कि वो जल्द अज जल्द आकर सर्च कमेटी को फ़ाल करता, ताकि एक परमानेंट वाइस चांसलर के क़याम की राह हमवार की जाती। लेकिन बदकिस्मती से जो हमारा मौजूदा वाइस चांसलर हैं, ये सर्च कमेटी को फ़ाल करने के बजाय अपनी अबूरी इंतज़ामिया को तक़वियत देने और तवालत देने में मसरूफ़ है। ठीक है सर, यूनिवर्सिटी जो है 9 दिन से एक तरह से बंद है, मफलूज होकर रह गया है निज़ाम जामिया, और उसमें ये है कि तलबा की क्लासेस का भी हर्ज हो रहा है और एक संगीन सूरत हाल है। तो इसमें वाइस चांसलर साहब ने डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कोशिश की हो कि ये मामला हल हो जाए, क्योंकि 9 दिन छोटी बात होती है, बहुत बड़ी बात है। तो इस सिलसिले में अगर कोई कोशिश की गई है तो आपका इस पर क्या रद्द-ए-अमल आया है और आप लोगों ने क्या इस पर तय किया है? अगर नहीं की गई तो वो भी बता दें। इस सिलसिले में डायरेक्टली तो नहीं, लेकिन इनडायरेक्टली डीन्स के ज़रिए हमसे रब्ता करने की कोशिश की गई, लेकिन उसमें भी मसाइल हल करने की बात नहीं थी, बल्कि हमें यही इस बात पर रज़ामत करना था कि कॉन्ट्रैक्ट टीचर्स के मामलात को आप छोड़ दें, कॉन्ट्रैक्ट टीचर्स के इशूज़ को आप छोड़ दें और ये जस्टिफाइड नहीं है या उन्हें कम कर दें। दरअसल मसला ये है कि इस वक्त उर्दू यूनिवर्सिटी वर्सेस हायर एजुकेशन कमीशन भी एक मामला चल रहा है। हायर एजुकेशन कमीशन इस वक्त हमारे वाइस चांसलर, चूँकि उनके डिग्री के मामलात हैं, क्योंकि वो अभी तक एक मामला वो चल रहा है प्लेजरिज्म का, उसका जो भी फैसला आए, लेकिन उसकी वजह से कॉन्फ्लिक्ट उर्दू यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर की वजह से हायर एजुकेशन कमीशन HSC से हो चुका है। मेरी इत्तला के मुताबिक HSC 40 से 60 करोड़ का बजट उसमें उर्दू यूनिवर्सिटी का फ़ंड उसकी कटौती कर चुकी है, लिहाजा असातिज़ा को देने के लिए पैसे नहीं हैं। असातिज़ा की तनख्वाहें 3 माह से रुकी हुई हैं, बैंक में पैसे नहीं हैं, जबकि इस सिलसिले में हमने हर फोरम पर अपील की है, हर सेनेट ऑफ पाकिस्तान, कौमी असम्बली, इसके अलावा लीडर ऑफ द अपोजिशन और सियासी जमातों के सरबराहान, हमने सब लोगों से रब्ता किया है, सबको कहा है कि इस इंसानी अलमियत से उर्दू यूनिवर्सिटी की जान छुड़ाई जाए, उर्दू यूनिवर्सिटी में वाइस चांसलर परमानेंट बुनियादों पर लाए जाए। लेकिन अब तक मैं नहीं समझता कि हमारी आवाज़ किस हद तक असरअंदाज हो चुकी है। एक और नुक्ता इसमें जो समझने की है वो ये है कि उर्दू यूनिवर्सिटी के चांसलर सदर पाकिस्तान है, जो कि एक वफाकी इदारा है, लिहाजा प्रेसिडेंट ममनून हुसैन की जानिब से जो 3 रुकनी एडवाइज़री कमेटी बनाई गई थी वो डिसफंक्शनल है, गैर फ़हाल है। उस कमेटी को चेयर डॉक्टर जावेद अशरफ करते हैं, जो कि साबिक चीफ सेक्रेटरी सिंध हैं। उस कमेटी की मेंबर डॉक्टर मासूमा हसन हैं, इसके अलावा इकबाल मोहम्मद अली ख़ान साहब हैं। तो मैं समझता हूँ कि उर्दू यूनिवर्सिटी को रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स के हवाले किया गया है, चूँकि डॉक्टर मासूमा हसन भी साबिक फेडरल सेक्रेटरी और एम्बेसडर वगैरह रही हैं। तो रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स इस यूनिवर्सिटी को चलाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। यूनिवर्सिटी एक जमहूरी इदारा होती है, उसे डेमोक्रेटिक फोरम्स के तहत चलाया जाता है
اردو یونیورسٹی کا انتظام، اس کا انتظام، اس میں پالیسی میکنگ، ڈیسیشن میکنگ، یہ سب کلیکٹیولی ہوتے ہیں. ایک کلیکٹیو وزڈم کار فرما ہوتا ہے تھرو ان کے اسٹیچوری باڈیز کے ذریعے، اکیڈمک کونسل کے ذریعے، GRMC کے ذریعے، سینٹ کے ذریعے، سینڈیکیٹ کے ذریعے. لیکن یہاں پر ایسا کچھ بھی نہیں ہے. 3 رکنی ریزیڈینشیل ایڈوائزری کمیٹی ہے جو کہ وائس چانسلر کے ساتھ مل چکی ہے اور اپنے مراحات اور مفادات حاصل کر رہی ہے. میں کسی الزام تراشی میں نہیں جانا چاہوں گا، لیکن اب سب کو ان باتوں کا پتہ چل چکا ہے کہ ہماری جو ایڈوائزری کمیٹی ہے وہ کیا گل کھلا رہی ہے. وائس چانسلر کے ساتھ مل کر ایک چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اردو یونیورسٹی سے کسی کو محبت نہیں ہے. ان کا تعلق اردو سے، اردو کی تحریک سے، نفاذ اردو سے بالکل بھی نہیں ہے، اور یہ چاہتے ہیں کہ یہ ادارہ دن بدن تباہی اور بربادی کی طرف چلا جائے. لیکن ہم چونکہ اسٹیک ہولڈرز ہیں، ہم یہاں پر یہ بات واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ ہم ملازم نہیں ہیں، ہم نوکر نہیں ہیں، ہم اسٹیک ہولڈرز ہیں. ہم اس یونیورسٹی کو چلانے کا، اس یونیورسٹی کے انتظام میں ایک اہم پارٹ ہیں، ایک جز ہیں. تو لہٰذا ہم ان تمام باتوں پر اپنی تشویش کا اظہار کرتے رہتے ہیں. اور اس وقت بھی جو ہماری اسٹرائک جاری ہے، جو کلاسز کا بیک آؤٹ جاری ہے، ان کا بنیادی مقصد بھی یہی ہے کہ اردو یونیورسٹی کو اس انتظامی کرائسس سے، اس انتظامی بحران سے نکالا جائے. سر، جو معاملات آپ بتا رہے ہیں، کیا یہ صرف عبدالحق کیمپس کے ہیں یا تینوں کیمپسز، گلشن کیمپس اور اسلام آباد کیمپس میں بھی ایسی سنگین صورتحال ہے؟ نہیں، تینوں کیمپسز میں یہ معاملات ہیں. چونکہ یونیورسٹی ایک ہی ہے، VC بھی ایک ہے، سینٹ بھی ایک ہے، سینڈیکیٹ بھی ایک ہے، ہمارے فورمز ایک ہیں. یہ الگ بات ہے کہ اردو یونیورسٹی 3 کیمپسز پر مشتمل ہے، لیکن فیصلہ سازی اور جو بھی ڈیسیشن میکنگ ہے وہ تو ہمارے سنگل فورمز کے ذریعے ہی ہوتی ہے، جو کہ یہاں سینٹ اور سینڈیکیٹ کی شکل میں یا دیگر اسٹیچوری باڈیز کی شکل میں ہے. تو لہٰذا تینوں کیمپسز متاثر ہیں. گلشن کی صورتحال بھی بہتر نہیں ہے، اسلام آباد کی صورتحال تو بہت خراب ہے. اس کیمپس کے NOC کو لے کر بھی ایک جھگڑا ابھی تک چل رہا ہے HSC اور اردو یونیورسٹی کے درمیان. تو تینوں کیمپسز میں مسائل ہیں، تینوں کیمپسز متاثر ہیں. سرحدست چونکہ عبدالحق کیمپس کے اساتذہ کے لیٹرز روکے گئے ہیں، لہٰذا یہ احتجاج عبدالحق کیمپس میں جاری ہے. اس کے علاوہ گلشن کیمپس کے سے منتخب ہونے والے رکن سینٹ ڈاکٹر افتخار طاہری صاحب نے بھی ہماری حمایت کا اعلان کیا ہے، اور وہاں کے سابق جو اساتذہ نمائندے ہیں اور جو موجودہ اساتذہ نمائندے ہیں انہوں نے بھی ہماری حمایت کا اعلان کیا ہے. سر، اس قدر سنگین معاملات ہیں تو کیا VC صاحب نے کوشش کی ہو کہ چلے میں عبدالحق کیمپس کا دورہ کر لیتا ہوں، وہاں جا کے دیکھ لیتے ہیں کہ کیا معاملات ہیں، مطلب جائزہ لینے ہی آئے ہوں یا ان کا شیڈیول کیا ہے کہ 3 کیمپسز ہیں، وہ کس طرح ٹائم دیں گے، کتنا وقت عبدالحق کیمپس کو دیں گے، کتنا وقت وہ گلشن کیمپس کو دیں گے، کتنا وقت وہ اسلام آباد کیمپس کو دیں گے. اس سلسلے میں آپ کی کیا معلومات ہیں؟ نہیں، عبدالحق کیمپس تو وہ بہت ہی کم آتے ہیں، اور اس دوران بھی انہوں نے عبدالحق کیمپس میں آنے کی زحمت گوارا نہیں کی. دراصل عبدالحق کیمپس میں کچھ اساتذہ ان کو اس بات کی یقین دہانی کراتے رہتے ہیں کہ معاملہ کچھ بھی نہیں ہے اور سب ٹھیک ہے، جبکہ ایسا ہے نہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وائس چانسلر صاحب کو خود یونیورسٹی عبدالحق کیمپس میں وزٹ کرنا بھی چاہیے اور یہاں کے معاملات کو دیکھنا بھی چاہیے. لیکن میں پھر وہی کہوں گا کہ وہ ایک بے اختیار وائس چانسلر ہیں، قائم مقام وائس چانسلر ہیں. ان کی قائم مقام تقرری کا واحد مقصد یہ تھا کہ وہ سرچ کمیٹی، یعنی کہ ایک نئے وائس چانسلر کے آنے کی راہ ہموار کریں، سرچ کمیٹی کو فعال کریں، ایک نئے وائس چانسلر کے لیے اشتہار دیا جائے، اس کی اسکروٹنی کی جائے، اس کا انٹرویو کیا جائے، اور وہ نام چانسلر یعنی کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کو تھرو سینٹ بھجوایا جا سکے. تو لہٰذا جو ان کا مینڈیٹ تھا وہ اپنے مینڈیٹ سے ہٹ کر کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ اپنی وائس چانسلرشپ کو طویل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اسے اور زیادہ لانگ رن میں لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے، انہیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے. اور اس انتظامی کرائسس کا یہی حل ہے کہ موجودہ وائس چانسلر جو ہیں وہ اپنے منصب سے استعفیٰ دیں اور عدالتوں کا سامنا کریں، اپنے اوپر لگنے والے الزامات کا سامنا کریں، اور اردو یونیورسٹی کو بہتر ہاتھوں میں دیا جانا چاہیے. سر، یہ جو قائم مقام VC صاحب ہیں، یہ کتنی مدت سے قائم مقام ہے اور کتنا عرصہ ہو گیا ہے جامعہ اردو کو مستقل VC سے محروم ہوئے؟ مطلب ایک عجیب حیرت انگیز حقیقت آپ بتا رہے ہیں کہ جامعہ اردو جیسی بڑی تعلیمی درسگاہ جو ہے وہ مستقل VC سے ہی محروم ہے. قریباً 1.5-2 سال کا عرصہ ہو چکا ہے جب سے سابق وائس چانسلر ظفر اقبال صاحب کو یہاں سے رخصت کیا گیا.
ایک طرح سے برطرف کیا گیا. تو جب سے کوئی 2 سال کا عرصہ ہو رہا ہے کہ یہ قائم مقام وائس چانسلر ہے، لیکن ان 2 سالوں میں نہ تو ایڈوائزری کمیٹی جن کا میں نے ابھی تذکرہ کیا جو صدر پاکستان کی جانب سے بنائی گئی تھی، اور نہ ہی قائم مقام وی سی نے پرماننٹ وائس چانسلر کے لیے کوئی کام کیا، اسے لانے کے لیے کوئی کام کیا، یا سرچ کمیٹی جو بنی ہوئی ہے ان کے لیے کوئی کام کیا. سر اس کا مطلب آسان لفظوں میں یہ ہوا کہ جامعہ اردو مستقل وی سی سے محروم ہے. جو قائم مقام وی سی ہے وہ مزے سے مراعات لے رہے ہیں اور تنخواہ لے رہے ہیں اور اپنی جو زندگی ہے وہ مزے سے جی رہے ہیں. جو ان کا کام تھا نئے وی سی کو تلاش کرنا، نئے وی سی کے لیے تجاویز دینا، انتخاب کرنا، وہ اس میں اکثر ناکام ہو چکے ہیں، یا وہ یہ کام کرنا ہی نہیں چاہتے. شاید وہ چاہتے ہیں کہ وہ قائم مقام ہی رہیں اور سلسلہ چلتا رہے. اور جیسے کہ آپ نے بتایا کہ وفاقی اردو یونیورسٹی کے 2 اہم ترین شعبہ جات ہیں بین الاقوامی تعلقات اور ابلاغ عامہ، جہاں سینکڑوں طلباء آتے ہیں. انہی 2 شعبہ جات سے سینکڑوں طلباء میڈیا کی فیلڈ میں گئے، مختلف شعبہ جات میں جا کے انہوں نے یونیورسٹی کا نام روشن کیا. اور یہ اس قدر اہم ادارے تعلیمی شعبہ جات ہیں کہ ان میں سینکڑوں طلباء زیر تعلیم ہیں اور ان کی تعلیم کا خرچ ہو رہا ہے. کیا آپ نے استاذہ نے کوشش کی ہو کہ چلیں وی سی صاحب نہیں مانتے، سنجیدہ نہیں ہے، ان کو یقین دلایا جا رہا ہے مخصوص استاذہ کی جانب سے کہ بھائی کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم حل کر لیں گے، تو کیا آپ نے چانسلر صاحب سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، صدر مملکت سے رابطہ کرنے کی کوشش کی کہ چانسلر صاحب آپ اس معاملے کو دیکھ لیں، کیونکہ وی سی صاحب تو سنجیدہ نظر نہیں آ رہے؟ نہ صرف آئی آر اور ماس کوم بلکہ اردو ڈپارٹمنٹ میں بھی اس وقت اسٹرائک جاری ہے، سوشل ورک ڈپارٹمنٹ میں اسٹرائک جاری ہے، ٹیچرز ایجوکیشن تعلیم اساتذہ میں اسٹرائک جاری ہے. تو لہٰذا اور ہم نے صدر پاکستان کو بارہا اپیل کرنے کی کوشش کی ہے اخبارات کے ذریعے، اور اسی سلسلے میں آج ہماری پریس کانفرنس بھی ہے کراچی پریس کلب میں، جس میں اب ایک دفعہ پھر صدر پاکستان سے اپیل کریں گے، گزارش کریں گے، درخواست کریں گے کہ وہ اردو یونیورسٹی کے معاملات میں مداخلت کریں، اردو یونیورسٹی کے مسائل حل کرنے میں ذاتی دلچسپی لیں، اور اس تمام بحران کا، اس تمام کرائسس کا ایک لاجیکل کنکلوژن جو ہے وہ ہمیں دیں، تاکہ یہ ادارہ جو کہ ایک قومی زبان کے نام پر بننے والا واحد ادارہ ہے، اس کی تعمیر اور ترقی جو ہے وہ ممکن بنائی جا سکے. سر آپ کا مسئلہ جو ہے کیا صرف کوآپریٹو ٹیچرز کا ہے؟ اگر کوآپریٹو ٹیچرز کے لیٹرز انتظامیہ ایشو کر دیتی ہے تو کیا آپ اپنا احتجاج روک دیں گے، تدریسی عمل کو بحال کر دیں گے؟ کیا آپ اس کے لیے آپ تیار ہیں؟ وی سی صاحب اگر رضامند ہو جاتے ہیں کہ چلیں میں آپ کو لیٹرز ایشو کر دیتا ہوں. دیکھیں، اب ہمارے مطالبات کا معاملہ محض کوآپریٹو ٹیچرز کے لیٹرز جاری کرنے تک ہی محدود نہیں ہے. ہم اس بات پر بہت کلیئر ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ایک نئے وائس چانسلر، ایک پرماننٹ وائس چانسلر کے بغیر اردو یونیورسٹی آگے نہیں بڑھ سکتی، آگے نہیں چل سکتی، کیونکہ کوآپریٹو ٹیچرز کے لیٹرز تو قائم مقام وائس چانسلر جاری کر سکتے ہیں، لیکن نئے ٹیچرز کے اپائنٹمنٹس، پی ایچ ڈی پروگرام کا رن کرنا، بہت سارے اساتذہ کی پروفیسرشپ کا معاملہ، ایسوسی ایٹ پروفیسرشپ کا معاملہ، یہ پرماننٹ وائس چانسلر کے بغیر ناممکن ہے. لہٰذا اساتذہ سفر کر رہے ہیں، بہت سارے اساتذہ پروفیسر بنے بغیر ریٹائرڈ ہو چکے ہیں. یہ ان کا لائف ٹائم لاس ہے کہ وہ تدریسی تجربہ پورا ہونے کے باوجود، اپنے ریسرچ آرٹیکلز پورے ہونے کے باوجود بھی پروفیسر نہیں بن سکے. تو لہٰذا ہمارے مطالبات یا ہماری جدوجہد محض کوآپریٹو ٹیچرز کے حوالے سے نہیں ہے. ہاں، اگر کوآپریٹو ٹیچرز کو لیٹرز جاری ہوتے ہیں تو ہم کلاسز کا بائیکاٹ ختم کر کے احتجاج کو آگے کنٹینیو کریں گے. سردست ہم اس بات پر کلیئر ہیں کہ اگر لیٹرز جاری کیے جائیں گے تو اسٹرائک ختم کر دی جائے گی، لیکن نئے وائس چانسلر کی تقرری تک، سلیکشن بورڈ کے انعقاد تک، نیو ٹیچرز کے اپائنٹمنٹس تک ہمارا احتجاج جاری رہے گا. بہت بہت شکریہ سر. ہمارے ساتھ تھے ڈاکٹر اصغر دشتی صاحب، جو کہ ہمیں جامعہ اردو کے موجودہ بحران سے آگاہ کر رہے تھے، اور وہ بتا رہے تھے کہ کس قدر تشویشناک صورتحال ہے. اور باقی 9 دن سے تعلیمی عمل معطل رہنا، ایک طالب علم کی حیثیت سے میں جانتا ہوں کہ کیا گزرتی ہے طالب علموں پہ. یقیناً آپ اس حقیقت کو ناظرین اکرام بھی سمجھتے ہوں گے جو کہ جنہوں نے جامعات میں وقت گزارا ہے. اور ہمیں امید ہے کہ جو چانسلر صاحب ہیں
وہ اس پر نوٹس لیں گے. صدر مملکت ممنون حسین صاحب چپ کر روزہ توڑیں گے اور جامعہ کی تشویشناک صورتحال کا یقیناً وہ جائزہ لیں گے اور جو اساتذہ مطالبات پیش کر رہے ہیں، جائز مطالبات پیش کر رہے ہیں، اس کا بھی وہ نوٹس لیں گے اور اس معاملے کو پرسنلی دیکھیں گے. اسی امید کے ساتھ تنویر امان کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام کے ساتھ جلد ہی حاضر ہوں گے. خوش رہیں، آباد رہیں. اللہ نگہبان.